अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। मिडल ईस्ट की जो सिचुएशन है बदस्तूर कशीदा है। एक तरफ जो इसराइल है वो अपनी जंग जो है या अपनी बर्बरियत है उसको एक्सपैंड कर रहा है। गज़ा से शुरू होकर अब वो लेबनान में फ़िज़ाई हमले भी कर रहे हैं, ग्राउंड ऑफेंसिव भी कर रहे हैं, और इवन लेबनान के अंदर गुज़श्ता चंद दिनों में जो उन्होंने ग्राउंड ऑपरेशन और फ़िज़ाई हमले किए, 2500 से ज़ायद जो अफराद हैं अब तक जहाँ भाग हो चुके हैं। इसके अलावा गज़ा के अंदर भी इसी तरह से उनकी कार्रवाई जारी है। इनफैक्ट लेबनान के अंदर भी अब जो इसराइल है वो जो यूएन की पीस कीपिंग फोर्स हैं उन तक को वो नहीं बख्श रहे, उनको भी वो निशाना बना रहे हैं। इस बीच जो एक सबसे बड़ा इस वक्त फोकस है वो इस बात पर है कि जो इसराइल है वो क्या ईरान के ऊपर हमला करेगा, और हमला करेगा तो किस नौइयत का होगा। क्योंकि कुछ दिन पहले आपको पता है कि ईरान ने जो हसन नसरुल्लाह और बाकी जो हमास की क़यादत है, इस्माइल हानिया, उनको जो इसराइल ने असैसिनेट किया था, उसके जवाब में कम से कम 180 बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं उन्होंने फायर किए थे इसराइल के ऊपर। और जो इनिशली कहा गया था कि शायद वो तमाम के तमाम या बेशतर जो मिसाइल थे उनको जो इसराइल का सोफिस्टिकेटेड एक डिफेंस सिस्टम है उसने इंटरसेप्ट कर लिया था, लेकिन बाद में ये खबरें ज़राए से आती रहीं कि कई ऐसे मिसाइल जो इसराइल का दिफाई निज़ाम था उसको उसने पेनिट्रेट किया, और जो मिलिट्री बेस, एयर बेस जो इसराइल का था उस तक को वो निशाना बनाया, और कई जो F-35 जहाज़ थे उन तक को नुकसान पहुंचा। तो उसके बाद इसराइल जो है वो तबातुर से ये कह रहा है कि इसका हर सूरत वो जवाब देंगे, और जो अमेरिका है वो भी सपोर्ट करता है कि इसराइल जवाबी कार्रवाई करे। अब जो सबसे अहम सवाल है कि इसराइल की जो जवाबी कार्रवाई होगी वो क्या होगी। 3 टारगेट्स आमतौर पर कहा जा रहा है कि उनके सामने हैं। एक कि जो ईरान की न्यूक्लियर साइट्स हैं उनको वो निशाना बनाएं, दूसरा ईरान की जो ऑयल फैसिलिटीज़ हैं, और तीसरा जो ईरान के मिलिट्री बेसिस हैं जो जहाँ से लॉन्च पैड्स हैं जहाँ से ये मिसाइल फायर किए गए। अब इसराइल जो है उसने रूल आउट नहीं किया किसी भी पॉसिबिलिटी को। वो ये कहते हैं कि वो ईरान की जो न्यूक्लियर साइट्स हैं उनको भी निशाना बना सकते हैं। अमेरिका ने खबरदार किया है कि आप ईरान की जो न्यूक्लियर साइट्स हैं और जो ऑयल फैसिलिटीज़ हैं उनको ना निशाना बनाएं। दूसरी तरफ अब जो ईरान है, आपको पता है कि ईरान के ऊपर ये इल्ज़ाम है और जो उसके ऊपर सैंक्शंस भी लगी हुई हैं कि वो खामोशी के साथ और सीक्रेटली जो जौहरी हथियार हैं बनाना चाहता है, एटम बम बनाना चाहता है। ईरान हमेशा से इन इल्ज़ामात की तरदीद करता है। वो कहता है कि जो भी उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसका सिर्फ एक ही पर्पज़ है, और वो है कि जो पीसफुल या सिविलियन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है उसका हसूल है। अब जो डेवलपमेंट हुई है, जो इसराइल ये इंडिकेशन दे रहा है कि वो ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को निशाना बना सकता है, तो ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं उनके एक करीबी साथी, उनकी तरफ से एक अहम बयान सामने आया है जो ईरान के मीडिया में छपा है, जिसमें उन्होंने पहली दफ़ा ये इशारा दिया है कि अगर ईरान को इसराइल की तरफ से एग्जिस्टेंशियल थ्रेट हुई, यानी कि ईरान के वजूद को ख़तरा हुआ, या ईरान ने या इसराइल ने ईरान के जो न्यूक्लियर साइट्स हैं उनको निशाना बनाया, तो फिर ईरान की जो एक पॉलिसी रही है, जो न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन है कि वो सिर्फ सिविलियन पर्पसेस के लिए अपना प्रोग्राम परसू करेगा, तो उसमें वो तब्दीली ला सकता है। यानी कि पहली मर्तबा ईरान की तरफ से ये इशारा दिया गया है कि ईरान बाकायदा तौर पर फिर जो एटम बम है या जौहरी हथियार हैं वो बनाने की तरफ बढ़ सकता है। इसी हफ्ते एक और डेवलपमेंट हुई। कम अज़ कम 39 जो उनके मेंबर्स पार्लियामेंट हैं ईरान के, उन्होंने ईरान के सुप्रीम लीडर को एक ख़त लिखा है कि इसराइल की तरफ से जो बढ़ते ख़तरात हैं उसको सामने रखते हुए ईरान को हर तरह का जो अपना दिफाई निज़ाम है उसको मजबूत रखना चाहिए, और उसके लिए ईरान को जौहरी जो हथियार हैं, जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, वो भी हासिल करनी चाहिए। तो एक इंडिकेशन जो है वो ईरान की तरफ से आ रही है कि वो अपना जो न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन है वो तब्दील कर सकता है। अब क्या सबसे अहम सवाल ये है कि क्या ईरान के पास अभी वो कैपेबिलिटी या कैपेसिटी है कि वो न्यूक्लियर वेपन्स अगर बनाना चाहे तो बना सकता है। इसके हवाले से मुतज़ाद इत्तलात हैं। जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है या जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो ये दावा करती हैं कि जब से यूनिलैटरली जो न्यूक्लियर मुआहदा था साबिक जो अमरीकी सदर थे डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने ख़त्म किया था 2018 में, उसके बाद से ईरान ने बड़ी तेज़ी के साथ जो न्यूक्लियर इनरिचमेंट है उसको बड़ा तेज़ी से वो आगे बढ़ा रहे हैं, और अब वो 60% तक ले गए हैं। यानी कि वो बहुत क्लोज़ हैं
جب نیوکلیئر جو انرچمنٹ ہے وہ اس لیول پر پہنچ جائے کہ جس کو وہ استعمال کر سکیں ایٹم بم بنانے کے لیے۔ ایک اور رپورٹ کے مطابق یہ دعویٰ ہے کہ اس وقت ایران کے پاس اتنا میٹیریل اکٹھا ہو گیا ہے کہ وہ اس موقع کے اوپر اگر بم بنانے کا فیصلہ کریں تو ود ان ویکس وہ کم از کم 2 سے 3 جو نیوکلیئر بام ہیں وہ بنا سکتے ہیں، یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ لیکن یہ ان بیانات کے باوجود ایران ابھی بھی ڈینائی کرتا ہے، کیونکہ ایران ہمیشہ سے یہ کہتا ہے کہ وہ حوالہ دیتے ہیں ایران کے جو انقلابی لیڈر تھے آیت اللہ خامنئی، ان کا وہ خمینی ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک فتویٰ دیا تھا کہ جو نیوکلیئر ویپنز کا حصول ہے وہ غیر اسلامی ہے، اور ایران آج بھی اپنے اس جو فیصلے کے اوپر قائم ہے۔ ان پرنسپل ایران نیوکلیئر ویپنز کا حصول نہیں چاہتا، لیکن اگر ایران واقعی ایک نیوکلیئر طاقت بن گیا، یعنی کہ اس نے نیوکلیئر ویپنز حاصل کر لیے، تو اس سے نہ صرف اسرائیل کو تو تھریٹ اپنی جگہ پہ بلکہ پورے جو خطے کی جو ڈائنامکس ہیں وہ بدل جائیں گی، کیونکہ ایران کا اسرائیل کے ساتھ لڑائی تو ہے ہی ہے، لیکن ان کی عرب ممالک کے ساتھ، خاص کر کے سعودی عرب کے ساتھ بھی ان کا ایک ہمیشہ سے ایک ہسٹوریکلی بڑے ڈیفیکلٹ ریلیشن شپ رہے ہیں۔ تو سعودی عرب ماضی میں یہ کہتا رہا ہے کہ اگر ایران نیوکلیئر ویپنز حاصل کرے گا تو پھر سعودی عرب بھی وہ نیوکلیئر جو ٹیکنالوجی ہے یہ نیوکلیئر ویپنز جو ہیں وہ حاصل کرے گا۔ انفیکٹ بہت سی خبریں یہ بھی چلتی رہیں کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کو کہیں نہ کہیں فنڈ کرنے میں سعودی عرب نے بھی کردار ادا کیا۔ ایون 1998 میں پاکستان نے جو نیوکلیئر ایکسپلوژنز کیے، اس کے بعد پاکستان کے اوپر جو اقتصادی پابندیاں عائد کی گئیں، تو پاکستان کی معیشت کو چلانے کے لیے، تمام نظام کو آگے بڑھانے کے لیے اس وقت یہ کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کی مدد کی، سعودی عرب نے پاکستان کو ادھار تیل دیا تاکہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ آگے بڑھ سکے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب یہ سمجھتا ہے کہ جس دن ایران نے اگر نیوکلیئر ویپنز حاصل کر لیے یا وہ ایک جوہری طاقت بن گیا، تو جو پاکستان کے پاس نیوکلیئر ٹیکنالوجی ہے وہ سعودی عرب کو وہ ٹرانسفر کرے گا۔ کہ دونوں ممالک، خاص کر کے پاکستان، اس کے حوالے سے جو خبریں ہیں اس کی سختی سے تردید کرتا ہے، لیکن یہ بات اپنی جگہ پر قائم ہے کہ اگر ایران نیوکلیئر ویپنز حاصل کرتا ہے تو اس سے پورے خطے کے جو ڈائنامکس ہیں وہ بدل جائیں گے۔ دوسری طرف جو خطے کے ممالک تو اس میں انوالو ہیں ہی ہیں، بڑی طاقتیں بھی اس میں شامل ہو رہی ہیں۔ ایک ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی ہے کہ جو ایران اینٹیسپیٹ کر رہا ہے کہ ان کے اوپر یہ حملہ ہو سکتا ہے، تو ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے ہنگامی دورہ کیا ہے سعودی عرب کا، اور ان کی ملاقات ہوئی ہے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے، اور اس ملاقات میں جو مڈل ایسٹ کی سچویشن ہے اس کے اوپر بات کی گئی ہے۔ ایران نے گلف کنٹریز کو یہ خبردار کیا ہے کہ اگر انہوں نے اپنی فضائی حدود یا اپنے ملٹری بیسز اسرائیل کو پرووائڈ کیے ایران کے خلاف حملے میں، تو پھر ان کو کانسیکوینسز جو ہیں وہ برداشت کرنا ہوں گے۔ اس سے پہلے یہ خبریں آئی تھیں کہ جو گلف کنٹریز ہیں ان کے نمائندوں نے قطر میں ایران کے ایک سینئر اہلکار سے ملاقات کی تھی اور اس کو ایشورنس دی تھی کہ جو ایران کے خلاف کسی بھی حملے میں یہ جو گلف کنٹریز ہیں وہ حصہ نہیں بنیں گی۔ جو ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ جو باقی طاقتیں ہیں وہ بھی شامل ہو رہی ہیں، یعنی کہ روس کے جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے خبردار کیا ہے اسرائیل کو کہ وہ ہمت نہ کرے بلکہ ڈونٹ ڈیئر ٹو اٹیک جو ایران کی نیوکلیئر سائٹس ہیں۔ اگر وہ ایسا کریں گے تو اس کے جو نتائج ہیں وہ بہت خطرناک ہوں گے۔ پھر ایران اور جو روس کے صدر ہیں ولادیمیر پوٹن، کل ان کے درمیان بھی ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں مڈل ایسٹ کی جو سچویشن ہے اس کے اوپر بھی ڈسکشن ہوئی ہے، اور دونوں ممالک اس وقت ایک اسٹریٹجک پیکٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں، ایک دفاعی معاہدہ کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور ایران کی خواہش ہے کہ موجودہ تناظر میں جو حالات ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ایز سون ایز پاسبل جو روس کے ساتھ یہ جو اسٹریٹجک پیکٹ ہے اس کو فائنلائز کیا جائے۔ جو روسی صدر ہیں ولادیمیر پوٹن، انہوں نے ایران کے صدر سے بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ وہ دنیا میں ایک نیا جو گلوبل آرڈر ہے وہ لانا چاہتے ہیں، اور اس میں جو ایک ملٹی پولر ورلڈ ہے وہ اس کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں، اور جو ویسٹرن ڈومینیٹڈ یہ گلوبل آرڈر ہے اس کو وہ چیلنج کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو مڈل ایسٹ کے اندر اس وقت تنازع چل رہا ہے یہ نہ صرف اس خطے کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے بلکہ اس کے مستقبل کا فیصلہ کر سکتا ہے، بلکہ اگر یہ لڑائی بڑھتی ہے تو پھر یہ پوری دنیا کا جو اس وقت ایگزسٹنگ گلوبل آرڈر ہے اس کو تبدیل کر سکتا ہے۔ پوری دنیا کی جو جیو پالیٹکس ہے وہ تبدیل ہو سکتی ہے، اور جو بڑی طاقتیں ہیں وہ مجبور ہو سکتی ہیں کہ وہ اس لڑائی میں نہ چاہتے ہوئے بھی شامل ہو جائیں۔ تو کلیئرلی اس وقت
جو مشرق وسطیٰ کی صورتحال ہے وہ بہت نازک ہے، اور جو اسرائیل ہے وہ واضح کر چکا ہے، ان کے وزیر دفاع کی طرف سے بھی بڑا اسٹرانگ سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے کہ وہ یقینی طور پر ایران کے خلاف کارروائی کریں گے، اور وہ کارروائی ان کے بقول اتنی پریسائز ہوگی، اتنی ڈیڈلی ہوگی اور اتنی سرپرائزنگ ہوگی کہ ایران کو پتہ تک نہیں لگے گا۔ لیکن ایران نے یہ واضح کیا ہوا ہے کہ جو انہوں نے جوابی حملہ کیا تھا، اور ان کے مطابق اب یہ سکور جو ہے وہ سیٹل ہے، لیکن اگر اسرائیل دوبارہ کوئی کارروائی کرے گا تو جو ایران کی طرف سے جواب آئے گا وہ پھر اسرائیل کے لیے بھی برداشت کرنا جو ہے اس طریقے سے ممکن نہیں ہوگا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیسے سچویشن ایوالو ہوتی ہے، لیکن کلیئرلی اس وقت جو مڈل ایسٹ جو ہے وہ بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ آن دی ایج ہے، اور کوئی بھی جو مس کیلکولیشن ہے، کوئی بھی ایک ایسا سٹیپ جو ہے وہ پورے خطے کو بلکہ پوری دنیا کو ایک بڑی جنگ کی طرف دھکیل سکتا ہے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔